بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى، قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين. محترم سامعین اور بزرگوں اور نوجوان ساتھیوں، جس موضوع پر ہمیں گفتگو کرنی ہے، آپ حضرات نے وہ اعلان سے سنا ہوگا، اشتہار میں دیکھا ہوگا کہ آپ لوگوں نے جو کچھ آج سننے کا ارادہ کیا وہ یہ کہ قربانی سے ہمیں کیا عبرت، کیا نصیحت، یا قربانی جو بھی ہم نے چند ہفتے کے پہلے کیے وہ ہمیں کیا پیغام دیتی ہے. ایک چیز یاد رکھیے گا، قربانی کا قصہ اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جو قربانی کا حکم دیا، قرآن پاک میں وہ قصہ بیان کیا، اور قرآنی واقعات جو ہیں ان کے بارے میں اللہ نے فرمایا فقصص القصص، فقصص القصص. قرآن کا کوئی بھی واقعہ یاد رکھے عبرت و نصیحت سے خالی نہیں، جتنے واقعات ہیں فقصص القصص. اے نبی، آپ یہ قصے ان کو پڑھ کر کے سنائیں. اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو حکم دیتا ہے کہ واقعات ہم نے جو قرآن میں بیان کیے اس کو آپ پڑھ کر کے لوگوں کو سنائیں، لعلہم، تاکہ یہ بھی غور و فکر کریں. اسی لیے دین اور ایمان پر ثابت قدمی اور استقامت کے لیے اللہ نے بیان فرمایا جو سب سے بڑی چیز ہے وہ یہ، نبی آپ واقعات بیان کریں سنائیں اور ہم اپنے پرانے واقعات آپ کو سناتے ہیں. مقصد کیا ہے؟ لنثبت به فؤادک، تاکہ آپ کے دل کو خوب مضبوط کر دیں، خوب آپ کا دل مضبوط کر دیں.
استقامت نصیب فرمائے. تو یہ واقعات جو ہیں یہ عبرت و نصیحت کے لیے. اسی لیے بعض سلف کہا کرتے تھے ویلن ثم ویلن, ہماری بربادی ہو ہماری ہلاکت ہو, کہ قرآن کے واقعات پڑھیں اور اس سے عبرت و نصیحت نہ حاصل کریں. اب ذرا سوچیں قرآن پاک میں جو واقعات بیان کیے گئے وہ کوئی قصے کہانی کی کتاب تو نہیں ہے, لیکن واقعات صرف اس لیے بیان کرتے ہیں تاکہ قرآن نے جن احکام پر جو احکام آپ کو دیے ہیں جو تعلیمات دی ہیں, بہت ساری چیزوں سے منع کیا بہت ساری چیزوں کا حکم دیا, اللہ بطور مثال کے بیان کر دیکھو فلاں فلاں نے میری فرما برداری کی تو ان کے ساتھ ہم نے کیا کیا خیر و برکت کا معاملہ کیا, اور فلاں فلاں نے میری نافرمانی کی تو ان کا انجام ہم نے کیا کیا. اسی لیے جب کفار مکہ نبی علیہ السلام کو جب اللہ نے رسول و پیغمبر بنایا تو آپ حضرات جانتے ہیں سب سے پہلے مخاطب کون تھے, قریش مکہ. ہمارے اور آپ کے ہاں تو اسلام بہت دیر میں تھا, لیکن آج نبوت ملی اسی وقت مکے والوں کو شروع. تو مکے والوں کو اللہ نے کیا فرمایا تھا, مکے والوں سن لو, انا ارسلنا الیکم رسولا شاہدا علیکم کما ارسلنا الی فرعون رسولا فعصا فرعون الرسول فاخذناه اخذا وبيلا فكيف تتقون ان كفرتم. دیکھا آپ نے کفار مکہ کو ایمان لانے کی ایمان کی دعوت دی اور اللہ نے فرمایا اگر تم نے ہمارے نبی کی بات کو ٹھکرایا تو فرعون کا انجام یاد کر لو. ہاں دیکھو جہنم کی وعید پہلے نہیں سنائی, کس کی سنائی, قوم فرعون. کما ارسلنا الی فرعون رسولا, اے مکے والو ہم نے تمہارے پاس تمہارے شہر میں آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا ہے, اور ویسے بھیجا کما ارسلنا الی فرعون رسولا, جیسے فرعون کے پاس ہم نے اپنے رسول یعنی موسیٰ اور ہارون کو بھیجا تھا. لیکن نتیجہ کیا نکلا, فعصا فرعون الرسول, فرعون نے ہمارے رسول کی نافرمانی کی, فاخذناه اخذا وبیلا, پکڑ لیا ہم نے اپنے عذاب میں. تو تمہارے یہاں تو ہم نے سارے نبیوں کے سردار کو بھیجا ہے, اگر تم ہمارے اس نبی کی بات کو ٹھکراؤ گے تو تمہارا انجام بھی کیا ہوگا, فرعون سے عبرت و نصیحت حاصل کر لو. تو اللہ رب العالمین نے یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے قربانی کا سلسلہ باضابطہ شروع کیا, اور آپ حضرات جانتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام جب نبرود نے آگ میں ڈالا, اللہ رب العالمین نے آگ سے بچا جلنے سے بچایا, قلنا یا نار کونی بردا وسلاما, جب نجات پائے اور جب ہجرت کر کے جانے لگے فلسطین کی طرف تو کیا فرمایا, انی ذاہب الی ربی سیہدین, اور ایک دعا مانگی ربی ہب لی من الصالحین, اللہ مجھے ایک نیک اولاد نیک بیٹا دے دینا. اس لیے کہا جاتا ہے نیک اولاد مانگنا یہ بھی انبیاء کی سنت ہے, ہمیشہ اولاد کی دعا کرنی چاہیے, ربی ہب لی من الصالحین. حضرت ابراہیم حضرت زکریا ان تمام نبیوں کے حالات کو ذرا دیکھیں, نیک اولاد طلب کرنا, اور اللہ رب العالمین نے فرمایا واقعی اللہ نے حضرت ہاجرہ سے ایک بیٹا عطا کیا,
جس کا نام کیا رکھا؟ اسماعیل۔ پوری داستان آپ حضرات جانتے ہیں کہ شیر خوار تھے، تبھی اللہ نے حکم دیا کہ ابراہیم اپنے بیٹے اسماعیل اور ان کی ماں کو مکے میں آباد کرو، اور ایسی جگہ آباد کرایا گیا جہاں کوئی انسان، انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع، اللہ آپ کے حکم سے میں نے اپنی بیوی اور بچے کو ایسی جگہ بسایا جہاں کوئی نہ درخت ہے، نہ شجر ہے، نہ کھانے پینے کا انتظام ہے، نہ انسان اور جنات۔ اسی لیے صحیح بخاری کی روایت، جب ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی ہاجرہ اور اکلوتے بیٹے اسماعیل کو ایک تھیلا پانی، ایک مشک پانی اور ایک تھیلا کھجور رکھ دیے، اور جہاں زمزم کا کنواں ہے وہیں حرم کے سامنے لوٹا بٹھایا اور پھر جانے لگے۔ حضرت ہاجرہ، پہلے ان کو احساس نہ ہوا، آدمی جا رہا ہے کہیں استنجا کے لیے، کسی حاجت کے لیے، لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ ابراہیم چلے ہی جا رہے ہیں تو احساس ہوا کہ شاید ابراہیم اپنے گھریلو معاملات سے تنگ آ کر کے ہم کو اور ہمارے بیٹے کو یہاں بسا کر کے جا رہے ہیں۔ اب حضرت ہاجرہ بڑی تیزی سے دوڑی اور جا کر کے اپنے شوہر ابراہیم کا کو پکڑا، یا سیدی الا من ترکتنا، میرے سرتاج، میرے شوہر ابراہیم، الا من ترکتنا، مجھے اور میرے چھوٹے بیٹے کو آپ کہاں چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ اللہ اکبر، اب احساس ہوا کہ ہمیں چھوڑ کر کے جا رہے ہیں، اور ایک روایت میں کیا، آپ ایسی جگہ چھوڑ کر کے جا رہے ہیں، لئی سب یہاں انسن والا، ارے یہاں کوئی انسان آباد نہیں، میں اپنے بچوں کو لے کے کیسی زندگی گزاروں گی؟ ابراہیم علیہ السلام ذرہ برابر نہیں توجہ کرتے، آگے بڑھے۔ حضرت ہاجرہ پھر کھینچتی ہیں، الا من ترکتنا، آپ بتائیے کس کے حوالے ہمیں چھوڑ کر کے جا رہے ہیں؟ ابراہیم علیہ السلام، ان کے بھی دل میں تو بیوی اور بچوں کی محبت رہی ہوگی، لیکن پلٹ کر کے دیکھنا نہیں چاہتے کہ ایسا نہ ہو محبت غالب آ جائے اور اللہ کے اطاعت و فرما برداری میں تاخیر ہو جائے۔ آگے بڑھ گئے، کوئی جواب نہیں۔ پھر تیسری مرتبہ جب بات نہ مری تو آگے آگے کھڑی ہو گئی، اب پیچھے سے پوچھنے کے بجائے عورت ذات، شیر خوار بچے کی فکر، جہاں نہ پانی کا انتظام، نہ کھانے کا انتظام، نہ کوئی انسان، صرف اوپر آسمان نظر آتا ہے، دائیں بائیں مکے کی پہاڑیاں، تنگا کر کے راستہ روک لی، الا من ترکتنا، آپ اس ویران جگہ پر مجھے اور میرے شوہر کو کس کے حوالے چھوڑ کر کے جا رہے ہیں؟ بس ابراہیم علیہ السلام صاحب نے کہا، الا ربنا، ہم تم کو، تمہارے شیر خوار بچے کو، جہاں بظاہر زندگی گزارنے کا کوئی سامان نظر نہیں آ رہا ہے، یہاں تک کہ یہ میرا مشک بھرا پانی اگر ختم ہو گیا تو کسی پانی کا بھی انتظام نہیں، ایسی جگہ پر الا ربنا، ہاجرہ ہم تمہیں اور تمہارے بیٹے کو کسی اور کے حوالے کرنے کے بجائے اپنے رب کے حوالے کر کے جا رہے ہیں، الا ربنا، ہم اپنے رب کی سپرد کر کے جا رہے ہیں۔ جب سنی، یہ تھا ہماری ماں اور بہنوں کا توکل علی اللہ، اعتقاد اللہ کی قدرت پر، اللہ کے وعدے پر بھروسہ، اللہ کے حکم کے آنکھیں سامنے، نبی کے حکم کے سامنے اپنی گردن جھکا دینا، راستہ چھوڑ دی،
کھڑی ہو گئی اور کہتے ہیں کہ آپ شوق سے جائیں، جائیے، اب کوئی سوال ہم آپ سے نہیں کرتی کہ آپ مجھے کس کے سپرد کر کے جا رہے ہیں، کیوں؟ اب غور سے سنیں، اِذَا لَيُزَيِّعَنَا رَبُّنَا، اگر مجھے اور میرے شیر خوار چند مہینے کے بچے کو ہمارے رب کے سپرد کر کے جا رہے ہیں تو اطمینان رکھیے، ہمیں یقین ہے کہ ہمارا رب ہم کو، ہمارے بیٹے کو کبھی ضائع نہیں کرے گا۔ یہ ہے دوستو توکل۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو یہی توکل ہمارے اندر آ جائے۔ کیا خیال ہے، دنیا میں کوئی اس کی مثال پیش کر سکتا ہے؟ ہماری ماں ام اسماعیل حاجرہ نے جو ثبوت دیا توکل کا، کیا کہتی ہے؟ اِذَا لَيُزَيِّعَنَا رَبُّنَا، اب تو شوق سے جائیں۔ اسی لیے جب جبرائیل امین آئے، پانی ختم ہوا، حضرت اسماعیل اب بھوکے پیاسے، اس ماں پر کیا گزرتی ہوگی، اس ماں پر کیا گزرتی ہوگی اپنے بچے کو پیاس کی وجہ سے مرتا ہوا دیکھیں، مرتے ہوئے دیکھیں، اور پھر کہیں پانی نظر نہ آئے، لیکن ابھی بھی رب کے ذات سے محروم، یعنی توکل سے اب اللہ تعالیٰ کے بھروسے پر ہیں۔ جب جبرائیل امین نے پوچھا تم کون ہو، کہتے ہیں ہم ابراہیم کی بیوی حاجرہ اور یہ میرا بیٹا اسماعیل ہے۔ جبرائیل امین نے غالباً امتحان، جبرائیل امین تو معلوم تھا رب سب کچھ کروا رہا ہے، پوچھتے ہیں الی من وکلکما، اللہ یہ عورت کا توکل، جبرائیل امین کیا پوچھتے ہیں، الی من وکلکما، ارے تمہارے شوہر ابراہیم نبی ہو کر کے تم کو تمہارے بچے کو کس کے سپرد کر کے چلے گئے یہاں؟ اللہ اکبر۔ لیکن اس سوال کا جواب کیا دیا، ذرہ برابر شکایت نہیں، کچھ نہیں، کہتی کیا ہے، الی ربنا، وہ تو جانتی نہیں تھی کہ جبرائیل امین ہے، گفتگو ہو رہی ہے، جبرائیل امین پوچھتے الی من وکلکما، تمہارے شوہر تمہیں تمہاری بچے کو کس کے حوالے کر کے گئے، تو کہتے ہیں الی ربنا، ہمارے رب کے سپرد کر کے گئے، ہمارا شوہر کوئی لاپرواہ نہیں ہے، ہمیں ہمارے بچے کو سپرد کیا تو کس کے اللہ کے۔ جبرائیل امین نے کیا جواب دیا، وہ سننے کے لائق، کہتے ہیں صحیح بخاری کی روایت، جبرائیل امین نے جب حضرت حاجرہ کے توکل دیکھا اور اپنے شوہر کی ذرہ برابر شکایت نہیں، تو کیا کہتے ہیں، لَقَدْ وَكَّلَكُمَا إِلَى كَافٍ، اے ابراہیم کی بیوی اسماعیل، اے حاجرہ اور ام اسماعیل، یقین رکھو واقعی تمہارے شوہر نے بڑی دور اندیشی سے کام لیا، ایسی ذات کے حوالے تم دونوں کو کیا جو ساری زندگی تمہاری کفایت کرنے کے لیے کافی، اس کی کفالت میں آ جانے کے بعد کسی اور کی کفالت کی ضرورت ہے نہیں رہتی۔ یہی اسماعیل جب بڑے ہو گئے، فلما بلغ ما حسایا، جب بڑے ہو گئے، اتنے بڑے ہو گئے کہ اپنے باپ ابراہیم کے ساتھ چلنے پھرنے، کام کاج میں حصہ بٹانے کے لائق ہو گئے، بڑے ہو گئے، سمجھتے ہیں اللہ شاید بچپنے میں کسی کے بچے کو چھین لے تو اللہ بندہ صبر کر لے، کیوں اللہ تعالیٰ اور دے دے گا، لیکن جوان بیٹے کو اللہ تعالیٰ، جس کو ماں باپ اتنے شوق و جذبے، بے شمار تمناؤں کے ساتھ پالیں پوسیں بڑا ہو، اور جب ماں باپ سمجھ جائیں بچہ بڑا ہو گیا، کھائے گا، کمائے گا، سہارا بنے گا،
ایسے موقع پر کسی کی اولاد اللہ اٹھا لے تو پوچھے اس پر کیا گزرتی ہے. یہ بھی ایک بہت بڑی حکمت تھی. فلما بلغ معه السعی, جب اسماعیل خوب بڑے ہو گئے کام کاج کے لائق ہو گئے تب اللہ تعالی نے آزمایا. اب اس عمر کو پہنچے تو اللہ تعالی نے حکم دیا کہ ابراہیم اپنے بیٹے اسماعیل کو ذبح کرو, اب قربانی کرو. ابراہیم علیہ السلام صبح اٹھے اور بلایا اسماعیل کو, یا بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک, اے پیارے بیٹے میری خواب میں دیکھا کہ ہم تمہیں ذبح کر رہے ہیں. فانظر ماذا ترا, بیٹے ذرا غور کر لے تیرا کیا خیال ہے. اللہ اکبر, آج جو بہت بڑا سبق ہمیں ملتا ہے قربانی سے, سوچو ہمارے نوجوانوں کو سب سے پہلا سبق کس کو ملتا ہے؟ نوجوانوں کو. یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا, بیٹے بتا تیرا کیا خیال ہے, کیا خیال ہے؟ آج تو اولاد باپ کی کتنی فرما برداری کرتی ہے وہ معلوم ہے آپ لوگوں کو. وہ بھی اگر کہیں پڑھتے پڑھتے کسی لڑکی سے کیا کہتے ہیں, یا اس پر کہیں وہ ہوگا چٹ چٹ کیا کہتے ہیں چیٹنگ, پھر جبرائیل امین بھی آ کے سمجھائیں نہیں نہیں یہ غیر مسلم ہے جائز نہیں, تو باپ ماں باپ کیا جبرائیل امین بھی آ کے سمجھائیں تو نوجوان اپنے فیصلے سے ٹلنے والا قربانی دینے کے لیے کیا تیار ہوگا؟ سوچو یہ ہے اولاد. فانظر ماذا ترا, بیٹے بتا تیرا کیا خیال ہے. اللہ تعالیٰ ایسی ہی فرما بردار اولاد بنائے. کیا فرمایا؟ یا ابت افعل ما تؤمر, چاہتے تو بھاگ جاتے, بڑے ہو گئے سے انکار کر دیتے, اور اس زمانے میں ایک ملک سے دوسرے ملک کے جانے کے لیے نہ پاسپورٹ کی ضرورت تھی نہ خروج اور دخول کی, کہیں چلا جاتا, بڑے بڑے جنگل صحرا تھے چھپ جاتے, لیکن نہیں, کہتے کیا ہے؟ یا ابت افعل ما تؤمر, وارث صاحب اللہ نے جب حکم دے دیا تو رائے لینے کی کیا ضرورت ہے؟ افعل ما تؤمر, آپ کو جو حکم ہو رہا ہے آپ اس کو کر گزریے. سب سے پہلا سبق ہمیں جو ملا, بہت سارے ہیں ابھی چونکہ ہمارے پاس میرے خیال آدھے گھنٹے ٹائم رہ گئے اور اسی میں کچھ باتیں بتانا چاہتے ہیں. سب سے پہلا سبق جو ملا اطاعت والدین. کس کی اطاعت؟ والدین. میرے بھائی اللہ اکبر, اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا حضرت معاذ ابن جبل, حضرت ابو الدرداء, اس صحابہ کرام کی روایت, اللہ رسول فرمایا لا تعقن والديك وان امعاك ان تخرج من اهلك ان تخرج من دنياك ففعل. اللہ تعالیٰ سے دعا کر ہم سب کو عمل کرنے والا بنائے, خاص طور ہمارے اہل حدیث نوجوان. ارے دوسرے نافرمانی کریں تو نافرمانی کریں, اہل اہل حدیث اپنے ماں باپ کی نافرمانی کیوں کرے؟ ذرا کیوں بھائی, دنیا کے سارے ہر قسم کے شرک کو چھوڑ کر کے ساری دنیا سے دشمنی لی. کس سے دشمنی لی؟ بلکہ ہندوؤں سے کم مسلمانوں سے زیادہ دشمنی لی. کیا خیال ہے؟ یہ مسجد جب بننے لگی ہوگی تو کسی ہندو کے اعتراض نہیں ہوا ہوگا, لیکن اعتراض کس کو ہوا ہوگا؟ کیوں؟ شرک میں مبتلا ہے. دیکھا ابھی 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 کی بات ہے, میں آ رہا ہوں یہی مہاراشٹر سے,
اللہ اکبر، ایک مسجد میں مسجد نہیں بنانے دیا، 8 سال تک بائیکاٹ، آگ لگا دیں گے اس کو، گھر میں نماز پڑھنے لگے تو گھر پر 300 آدمی آئے نہیں، تم اہل حدیث تم کو اپنے گھر میں بھی نماز نہیں پڑھنے دیں گے، آخرکار حال میں گئے، حال میں گئے، حال لیے تو جب سمجھے کہ بات نہیں بنے گی تو جا کر کے پولیس کمپلین کیا کہ اس سامنے مندر ہے، یہ مندر ہے اور یہ یہاں نماز پڑھ رہے ہیں اور یہ نماز پڑھیں گے ہیں وہاں بھی دہشت گرد لوگ، اور پھر مندر میں ڈسٹرب ہوگا نہیں دیں گے۔ پولیس بھگ کر کے آئی، ہاں گاڑیوں پر، بھائی ہندو مسلم فساد ہو جائے، جتنے سامنے کے ہندو تھے سارے ہندوؤں سے پوچھا، بھائی یہ یہاں نماز پڑھتے ہیں آپ، کوئی تکلیف ہے؟ کوئی تکلیف نہیں، ہم کو اور سکون ہے، گانے بجانے کے بجائے کیا کریں گے، نماز پڑھیں گے، سمجھ گئے نا، ہمیں کوئی تکلیف نہیں، ہمیں کیا تکلیف ہے ان کے نماز، ہندو جا کر کے مسلمان ہندو کو ورگڑا رہا ہے، ہاں ان کو نماز نہ پڑھنے دو۔ تو ساری دنیا سے دشمنی لیا کس کے لیے دوستو؟ رقیبوں نے لکھائی ہے رپٹ جا جا کے تھانے میں کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں۔ میرے بھائی سب سے تم نے دشمنی لی توحید کے خاطر، اتباع سنت کے خاطر سب سے تم نے دشمنی لی، باپ دادا کے رسم و رواج کو چھوڑ کو ترک کر کے شریعت اسلامیہ خالصہ پر عمل کرنے کے لیے ساری دنیا کو تم کو اپنی دشمن بنائی، تو اتنی چیزیں تو کر ڈالے، تو اہل حدیث ہو کر کے ماں باپ کی نافرمانی کیوں کرے؟ اللہ کے رسول نے کیا فرمایا، لا تعقن والدیک، اپنے ماں باپ کی نافرمانی نہ کرنا، وَإِنْ أَمَرَاكَ، اے میرے امتی اگر تیرے ماں باپ غصے میں آ کر کے کہیں، أَنْ تَخْرُجَ مِنْ أَهْلِكَ وَمَالِكَ، تم اپنی بیوی اپنے بچے اپنا مال اپنے جائیداد سب چھوڑ کر کے نکل جا، تو اللہ رسول نے فرمایا نکل جانا پلٹ کر کے ماں باپ کو جواب نہیں دینا، اور کسی چاچا اور خالو کے پاس جا کر کے شکایت بھی اپنے باپ کی نہیں کرنا، کوئی باپ اور ماں اپنے بچے کو نکال دیتے ہیں اور ایک گھنٹے کے بعد نہ آئے تو ماں باپ پھر اپنے بچے کو ڈھونڈنے کے لیے جاتے ہیں، لیکن تم پلٹ کر کے جاؤ، میں نے بنایا، کون ہوتے ہو تم، تمہاری کمائی کا نہیں، بات بگڑ گئی۔ اور ایک روایت، تو اس لیے اللہ سے نکل جاؤ، امام بخاری رحمت اللہ علیہ نقل کرتے ہیں، اے لوگو 9 گناہ کبیرہ ہیں، کتنے 9 گناہ کبیرہ ہیں، ان میں ایک کبیرہ گناہ یہ ہے کہ ماں باپ کسی چیز سے تم کو بار بار روکیں منع کریں اور تو باز نہ آئے اور تیری حرکتوں سے ماں باپ کے آنکھوں میں آنسو آ جائیں۔ جس اولاد کی غلط حرکتوں سے یا ماں باپ کی بات ٹھکرانے کی وجہ سے ماں باپ کا دل دکھا اور آنکھوں میں آنسو آ گئے تو سمجھ جاؤ گناہ کبیرہ کا مرتکب ہو گیا۔ اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو حضرت اسماعیل کو اپنا اسوہ بنانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وہاں تو جان دینے کے لیے تیار بیٹا، اور یہاں اپنی ایک مگیتر کو بھی چھوڑنے کے لیے، مگیتر تو ہی نہیں، کیا ہے وہ، گرل فرینڈ، سیدھے سے بات بتاؤ نا، سوچو ذرا سا، یہ آج کا مسلمان ہے، قربانی سب سے موٹا بکرا ہونا چاہیے، اور اپنے نفس کی قربانی کی باری آئے تو پورا اسلام قربان کر دے گا، لیکن گرل فرینڈ یا بوائے فرینڈ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں۔ اللہ اکبر، لعنت ہے، لعنت ایسے انسان پر، اللہ کے رسول لعنت بھیجی ہے۔ الادب المفرد کی روایت، لعن اللہ من لعن والدی، لعنت ہو اس انسان پر جو اپنے ماں باپ کو لعنت بھیجے۔ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ کون سی اولاد ایسی ہے جو ماں باپ پر لعنت بھیجے؟
تو اللہ سنو ماں باپ پر لعنت ہے، کسی اور کے ماں باپ پر لعنت بھیجتا ہے وہ پلٹ کر کے اس کے ماں باپ کو لعنت تو ملامت کرتے ہیں۔ ماں باپ پر لعنت کا سبب کون بنا؟ اولاد۔ اللہ سنو ایسے انسان پر اللہ کی لعنت۔ اللہ تعالی ہم سب کو لعنتی چیزوں سے بچائے۔ نمبر دو میرے بھائی، یہاں ایک چیز اور بتائیں، ایک چیز اور بتائیں، حضرت ابراہیم کہتے ہیں یا بنی انی اری فی المنام انی اذبحک، تو بیٹا کیا جواب دیتا ہے؟ یا ابت افعل ما تؤمر، بیٹا جو والد صاحب کر گزرے۔ آخر یہ بیٹا ایسا فرما بردار کیوں بنا؟ یاد رکھیں، ایک وصول حتی الامکان آپ اپنے ماں باپ کے ساتھ جیسے کیے ہیں تقریباً آپ کی اولاد بھی آپ کے ساتھ ویسے کرتی ہے۔ ابراہیم علیہ السلام سورہ مریم، سورتِ مریم، سورہ مریم کی آیت، جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ اسماعیل کو بہت سمجھایا، اپنے باپ آدھر کو بہت سمجھایا، یا ابت افعل یا ابت لم تعبد ما لا یسمع ولا یبصر ولا یغنی عنک شیئا، والد صاحب ان بتوں کی پوجا کیوں کرتے ہیں جو نہ سنتے ہیں نہ دیکھتے ہیں، ولا یغنی عنک شیئا، آپ کو کچھ فائدہ بھی نہیں پہنچا سکتے، چھوڑے ان کو۔ لیکن بڑا غصہ ہوا، باپ آدھر مشرک تھا، بت پرست، بڑے کاروباری، بڑی باتیں، بڑی اللہ اکبر، آخر میں باپ غصے میں آگے کیا کہا؟ لئن لم تنتہی لارجمنک، ابراہیم کمبخت اگر میری بات نہیں مانا اور ہم بتوں سے اگر اس دین کو چھوڑ کر کے ہمارے بتوں کو غلط کہنے سے باز نہ آیا تو میں تمہیں سنسار کروں گا، ماروا، وہ ہجرنی ملیا، میرے گھر سے نکل جا۔ کیا کہا؟ میرے گھر سے۔ اللہ اکبر، کافر باپ کہتا ہے وہ ہجرنی ملیا، ابراہیم نکل جا میرے گھر سے، ہم تیری شکل نہیں دیکھنا چاہتے، ہم کو آیا ہے دین سکھلانے کے لیے۔ ابراہیم خلیل اللہ نے پلٹ کر کے باپ کو جواب نہ دیا، کیا کہا؟ الہ لال والد صاحب، میں نکل جاتا ہوں، اب آپ کا حکم ہے نکل جائیں، میں نکل جاتا ہوں، لیکن یاد رکھنا آپ مجھ کو گھر سے بے دخل کر رہے ہیں، لیکن میں یہاں سے نکل جانے کے بعد بھی آپ کو نہیں بھولوں گا۔ سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا، یہاں سے جانے کے بعد بھی میں برابر آپ کے حق میں دعائیں مغفرت کرتا رہوں گا۔ باپ نکال رہا ہے، ابراہیم نبی پلٹ کر کے باپ کو جواب کیوں نکال دیں؟ ہم پولیس کیس کر دیں گے، میرا حق ہے، کیوں نکل جاؤں میں؟ نہیں، چلو نکل جاتا ہوں، اور جانے کے بعد بھی آپ کو بھولوں گا نہیں، آپ کے حق میں دعائیں مغفرت کرتا۔ ابراہیم نے اپنے باپ کی بات جیسے مانی تھی کافر باپ کی، اس سے بڑی فرما برداری ابراہیم کے بیٹے اسماعیل نے جان دینے میں کر لیا۔ آئی بات سمجھ میں نا؟ نمبر تین یا نمبر دو، دوسری عبرت و نصیحت ہمیں کیا ملتی ہے میرے بھائیوں؟ والدین کو اولاد کی تربیت میں بڑا دخل ہوتا ہے۔ انسان، ہر باپ اپنی اولاد کی کیا کرے؟ ایسی تربیت کرے جس طرح سے تربیت حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹے اسماعیل کی کی۔ کیوں؟ ذرا سوچو، چلے گئے، بیٹا یہاں ہے کہاں؟ مکے میں، اور خود کہاں چلے گئے؟ فلسطین چلے گئے۔ لیکن وہاں سے اللہ تعالی، بعض روایتوں میں آتا ہے کہ اللہ تعالی نے ابراہیم خلیل کو ایک براق، ایک تیز رفتار سواری دے رکھی تھی،
کہ آپ جایا کریں اپنی بیوی بچوں کی خبر لے کر کے آئیں. اللہ اکبر, تربیت کا انداز آ رہا. دیکھو ایک دن آئے ابراہیم علیہ السلام, حضرت اسماعیل گئے تھے صحیح بخاری کے روایت تیر چلا کر کے شکار کھیلنے کے لیے. آئے تو جھو پڑا تھا خیمہ, دیکھا ایک عورت بیٹھی ہوئی ہے. ابراہیم خلیل نے پوچھے کہ اینا صاحبو, کی تمہارا شوہر کہاں گیا؟ صبح نکل گئے ہیں. ارے کیا ہوا, کیسے گزر رہی ہے؟ کیا پوچھیں, نکل گئے ہیں, کہیں گئے ہیں, بھوکی بیٹھی ہوں, دو چار پرندے مار کر کے لائیں گے یا کہیں خرگوش ملے گا شکار, لائیں گے اس کے بعد بنائیں گے تب کہیں کھائیں گے. ہاں ایسی زندگی بھی کوئی زندگی ہے؟ اللہ اکبر. ابراہیم خلیل اللہ پلٹے, کہا ٹھیک ہے میں جا رہا ہوں, جب اسماعیل آئے تم سے کہہ دینا اپنی چوکھٹ بدل دی. اللہ اکبر, چوکھٹ بدل دی. یہ چوکھٹ ناشکری کی چوکھٹ ہے, ناقدری کی چوکھٹ اپنی بدل دی. شام کو جب اسماعیل آئے تو پوچھا کہ کوئی آیا تھا؟ ایک بوڑھا آ رہا تھا اور اس نے آپ کو پوچھا, میں نے بتایا تو کھڑے کھڑے ہی کہا اچھا ٹھیک ہے اسماعیل آئے تو کہہ دینا اپنی چوکھٹ بدل دی. کیسا تھا بوڑھا؟ ایسا تھا. اچھا ایسا کرو, وہ میرے باپ ابراہیم تھے. اللہ اکبر, وہ میرے باپ ابراہیم تھے, آئے تھے ملنے کے لیے, لیکن تم نے کچھ حرکتیں کی ہیں جس کے بنا پر ہمارے باپ نے کہا چوکھٹ بدل دو. یعنی تم ہماری بیوی بننے کے لائق نہیں, باپ کا حکم ہے جاؤ تم میں کے چل. اللہ اکبر, کیا خیال ہے؟ آج یہی سب ہوتے تو مسلم پر صلی اللہ تیت طلاق ثلاثہ پر رونا نہ پڑتا. ساری مشکلات ہم نے اپنے سے اپنا جائے, سمجھ گئے نا؟ اللہ اکبر. کتاب و سنت کو چھوڑنے کا یہ انجام ہے, یہ انجام ہے کتاب و سنت کا. جو قرآن کہے طلاق مرتان, قرآن و سنت کے چھوڑنے کا انجام یہی ہوتا ہے کہ گیت ہمارے اوپر مسلط ہوتی. اللہ اکبر. عورت بیچاری چلی گئی, ایک دوسری عورت سے شادی کیا. اب دوبارہ ابراہیم علیہ السلام تو سام آئے, پوچھتی ہے, پوچھے اینا صاحبو, کی تمہارے شوہر کہاں گئے؟ گئے ہیں شکار کھیلنے کے لیے. کیسے گزر رہی ہے؟ ارے کیا پوچھنا, ہم سے خوش نصیب کون بیوی ہوگی؟ شوہر گیا, ابھی شکار کر کے آئے گا, بہترین قسم کا تازہ گوشت ہوگا, پکاؤں گی, دونوں کھائیں گے, اس سے اچھی زندگی کس کی گزرے گی؟ روزانہ تالا مل رہا ہے. اللہ اکبر, روزانہ تالا گوشت. اتنا کہنا تھا, اچھا ٹھیک ہے میں جا, ارے ایسے کیسے جائیں گے؟ رکی, اللہ اکبر, آپ تھکے مادے لگ رہے ہیں, دور دراز سے آئے ہیں, ایسا کریں میں پانی دیتا ہوں غسل کر لیں. پانی دیا, پتھر دیا, غسل کیا, جو کچھ تھا دیا. اور اب ابراہیم علیہ السلام واپس آنے لگے, کہنے لگے کہ یہ نہیں بتایا کہ میں تمہارا سسر ہوں اور میرا بیٹا ہے. ایسا کرو اسماعیل آئے تو کہہ دینا کہ اپنے اس چوکھٹ کی حفاظت کریں, چوکھٹ بہت ہی اچھا. اللہ اکبر. آئے بیوی سے پوچھا, کوئی آیا؟ ارے کیا بتائیں, ایک نورانی چہرہ, چمکتا ہوا چہرہ بزرگ آیا, آپ سے پوچھا. میں نے پورے اپنے حالات خوشحالی بتائی, میں نے پانی دیا, نہایا, جو ہمارے پاس ناشتہ پانی دیا, جاتے وقت چلا گیا. اچھا جاتے وقت کچھ کہا تھا اس بوڑھے نے؟ کہا, اس نے کہا اسماعیل سے میرا سلام کہنا اور کہہ دینا چوکھٹ بڑی اچھی ہے, اس کو ضائع نہ کرے, باقی رکھے. کہا وہ ہمارے باپ تمہارے سسر ابراہیم تھے.
اور انہوں نے تمہارے اخلاق تمہارے شکر گزاری کے بنا با کہا چوکھٹ بڑی اچھی ہے ہم تمہیں ہمیشہ قائم رکھتے ہیں۔ بہرحال میرے بھائیو تو باپ کو بھی چاہیے کہ اپنی اولاد کی طرح تربیت کرنے میں اچھی کوشش کریں۔ اور ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ، آج دعا مانگتا رہے۔ اور شادی سے پہلے صرف بیوی نہ مانگے، اللہ بیوی دے دے۔ ابھی رات کو کل میرا خیال ہے تقریباً ظہر کے بعد ایک صاحب آئے، ہماری بہت اچھا ہمارا لڑکا، ہم چاہتے ہیں شادی، بہو کیسے چاہیے، ہمارا بچہ گریجویٹ کیا ہے تو بہو کم سے کم نوکری کرنے کے لائق تو ہونی چاہیے، لو بہو بھی اچھی چاہیے، لیکن اچھی کب ہوگی جب وہ نوکری، یہ ہے میرے ہمارے یہاں معیار۔ بہرحال تربیت ہونی چاہیے دوستو ہمیشہ، ربی حبلی شادی سے پہلے بھی مانگو۔ رب ابھی ابراہیم علیہ السلام دعا مانگ رہے ہیں لیکن حاجر آپ کی زوجیت میں نہیں، ربی حبلی میں نے اللہ تعالیٰ نیک اولاد عطا کر، تو انشاءاللہ بیوی بھی ایسے ہی دیں گے جو اچھی اولاد والی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سب کے خوشی کو وقت دکھلائے۔ نمبر تین بہت بڑی چیز میرے بھائیو، ہم نے قربانی کیا نا آپ لوگوں نے، ہمیں قربانی نے کیا سبق دیا؟ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے جب کہا اسماعیل میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، کہا والد صاحب آپ کر گزرے، بات ہو گئی اطاعت، آگے کیا کہتے ہیں، ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین، آپ ذبح کریں گے تو مجھے آپ صبر کرنے والا پائیں گے۔ اللہ اکبر، لازمی چیز، واللہ ذرا سوچو، بکرا بھی ذبح کرتے ہیں تو کتنی دیر تک ہاتھ پیر پٹکتا ہے وہ، کتنی تکلیف ہوتی ہے، کتنی مشقتیں ہوتی ہیں، اور کیسے صبر اور ہمت کی ضرورت ہے۔ کہ حضرت اسماعیل کیا کہتے ہیں، ستا جیدونی انشاء اللہ میرا صابرین، والد صاحب ذبح کریں اور سبا کرنے کے وقت آپ مجھ کو صبر کرنے والا بنائیں۔ اللہ اکبر، نہ ہاتھ پیر پٹکیں گے، نہ چیخیں گے چلائیں گے، اور ہمارے ہاتھ پیر باندھنے کی بھی ضرورت آپ کو نہیں ہے۔ صبر ان اللہ مع الصابرین۔ حضرت اسماعیل نے صبر کا مظاہرہ، ہم جب قربانی کرتے ہیں پتا نہیں کتنی قربانی، ہم کو کہیں جان کی، کہیں مال کی، کہیں اولاد کی، کہیں صحت، اور کتنی قربانی آپ کو دینی، کہیں وقت کی قربانی دینے میں، لیکن مشکل کیا ہے، ذرا سا گرمی زیادہ ہو جائے، نہیں گرمی زیادہ ہے چلو گھر میں نماز پڑھ لیں، مسجد میں نہیں جائیں گے۔ اتنی بھی قربانی دینے کی سے آج سب چھوڑو، برا تو لگے گا کچھ لوگوں کو، واللہ وہاں اے والد صاحب چھری گلے پر چلائیں گے تو ہاتھ پیر ہم پٹکنے والے نہیں، بھاگنے والے، کیوں، ستا جیدونی ان شاء اللہ۔ آج انسان اس سنت کو بھی رکھنے کی ہمت نہیں کر رہا ہے، کیوں، میڈم نہیں چاہتی، ارباب نہیں چاہتا۔ ایک صاحبہ نے ٹیلی فون کیا، میں اپنے ہسبینڈ سے بہت ناراض ہوں، میں کھلا لے لوں گی۔ میں نے کہا کیا ہوا، کہا اس نے داڑھی رکھ لیا۔ تو میں نے کہا کیا برا کیا، مجھ سے پرمیشن لینا چاہیے، میرے کوئی ویلو نہیں ہے، اب داڑھی بھی رکھنا ہے تو ہوم منسٹر سے وہ پرمیشن دے گی تب۔ اللہ اکبر، عورتوں کو لے لو، چہرے پر نقاب ڈالنے کی بھی قربانی دینے کے لیے تیار، یہ صرف بکرا ذبح کر دینے تو بے دین بھی کرتا ہے۔ اور معلوم ہوگا پورے ہندوستان اور پاکستان میں سب سے مہنگا جانور خرید کے اس نے قربانی کیا، جمعے کی نماز بھی نہیں پڑھتا۔
میرے بھائی جانور ذبح کر دینے کی قربانی تو بہت ہے، لیکن اپنی پسند، اپنے شوق، اپنے جذبات کو ذبح کر کے نبی کی فرما برداری کر لینا، یہ قربانی کون دیتا ہے؟ یہ قربانی اسماعیل نے پیش کیا، والد صاحب جان لے لیں لیکن نا صبر نہیں پائیں، کیسے پائیں گے؟ ستجدنی انشاء اللہ، آپ مجھے صبر کرنے والا، ہم کتنا صبر کرتے ہیں دین کے لیے، شریعت کے لیے، نبی کے سنت کے لیے، قرآن احکام پر عمل کرنے کے لیے، اسلامی تعلیمات کو اپنانے کے لیے ہم کتنی قربانیاں دیتے ہیں۔ معلوم پڑ گیا کمپنی والا کہتا داڑھی رکھو گے تو نکال دیں گے، تو پیٹ پوجا تو چھوڑ سکتا ہے لیکن 1,24,000 انبیاء کی نافرمانی کرنے کا ڈر، معمولی سی قربانی دینے کے لیے آج کا مسلمان، ہماری باتیں نہیں نہیں یہ باتیں سخت ہیں، یہ زمانہ نہیں ان چیزوں کے کرنے کا۔ میرے بھائی بات قربانی کی چل رہی، قربانی دو نمبر 4، اور یہی قربانی تھی صبر کی جس کی انبیاء دعا مانگتے تھے، کیا؟ ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا، اللہ صبر کو ہمارے اوپر اڈھیل دے، اور جہاں انسان نے صبر کیا ان اللہ مع الصابرین، اللہ تعالی قدم قدم پر صبر کرنے والوں کی مدد کرتا ہے۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، یہ منبر رسول ہے، عمر بن الخطاب خطبہ دے رہے ہیں اور سارے صحابہ و تابعین کو خطاب کیا، اے مسلمانوں یاد رکھنا ہم اونٹ چرانے والے، ننگے پیر ننگے بدن مکے کے پہاڑیوں پر گھومنے والے، ہمارے پیروں میں جوتا اور چپل بھی نصیب نہیں تھا، آج کیسر و کسرا کی گردن ہم نے جھکا لی، کیوں؟ خیر و ایسنا صبر، چونکہ ہم لوگوں نے ہمیشہ اپنا سب سے بڑا سرمایہ کیا سمجھا؟ صبر۔ کیا کیا؟ صبر کوئی معمولی قوت و طاقت نہیں ہے، قوت و طاقت اللہ کی نصرت اور مدد کا سب سے بڑا کیا ہے؟ سرچشمہ، ان اللہ مع الصابرین۔ نمبر 4 میرے بھائیو، یہ قربانی جو ہے یاد رکھنا، یہ ایک قسم کی آزمائش ہے، کیا ہے میرے، کیا ہے؟ آزمائش۔ ہاں، اسی لیے اللہ نے کیا ارشاد فرمایا، فلما اسلما وتلہ للجبین، جب دونوں تیار ہو گئے، کون دونوں؟ ابراہیم اور اسماعیل، ابراہیم ذبح کرنے کے لیے اور اسماعیل ذبح ہونے کے لیے، وتلہ للجبین، اور پیشانی کے بل لٹایا۔ بعض اہل علم ہی کہتے کیسے لٹایا؟ پیشانی کے بل، سمجھ گئے نا؟ کیوں کیوں؟ اس لیے کہ ابراہیم علیہ السلام نے سوچا کہیں ایسا نہ ہو بیٹے کو ذبح کروں، ذبح ہوتے وقت جب چھری چلائیں اور بیٹے سے نگاہ ملے تو کہیں ایسا نہ ہو فرما بردار رب کی فرما برداری میں تھوڑی سے خدائی، اس لیے وَتَلَّهُ لِلْپِشَانِ کے بل لٹایا، ہو گئی بات۔ اب اللہ نے کیا فرمایا، قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا، ابراہیم بس بس، باپ بیٹے دونوں نے خواب، آپ ذبح ہونے میں کامیاب، ذبح کرنے میں، اور بیٹا ذبح، آگے کیا فرمایا، ان ھذا لہ البلاء المبین، یہ باپ بیٹے دونوں کا بڑا امتحان تھا۔ یہ قربانی کیا چیز ہے؟ امتحان۔ کہیں ایسا نہیں کیا بتائیں ان سال بکرے بہت مہنگے ہو گئے، ہاں کیا ہو گئے، اس لیے چلو ہر سال تو کرتے ہیں، مثال نہیں کریں گے، یہ انسان کی بڑی آزمائش ہے۔ انھا لہو البلاء المبین، یہ بلا آزمائش ہے، اور اس آزمائش میں صبر اور استقامت کس کا پہلو پہنا ہے؟
انسان کو چاہیے کہ استقامت اختیار کرے، اور یہی استقامت انسان کے اندر جب آ جائے، مہنگا ہو یا تکلیف ہو یا کچھ بھی ہو، اتنا سوچ لے کہ رب اوپر والا کتنا مہربان کہ اولاد کے بجائے کیا قبول کر لے رہا ہے، ورنہ ہر سال اللہ تعالیٰ اگر اسماعیل کو ذبح ہو جانے دیتا تو شاید سنت یہی ہوتی ہے ہر آدمی اپنا ایک بیٹا تو کیا کرتے۔ اللہ تعالیٰ نے بیٹا وفدیناہ بذبح عظیم، ہم نے کہا ابراہیم بیٹے کو چھوڑو، امتحان میں باپ بیٹے دونوں کامیاب، ایسا کرو یہ ایک دمبا ہے اور اس کی قربانی کر لو، ہم نے قربانی قبول کر لیا۔ وہاں سے ایک بکرا قربانی کرنے کی سنت جاری ہو گئی، بات لمبی ہو جائے۔ نمبر پانچ یہ ایمان کا ایک ثبوت دینا ہے، کس کا کس کا ثبوت؟ ایمان کا۔ انسان جب ہر قسم کی قربانی، ابراہیم کی ایک قربانی نہیں تھی، وَإِذِ ابْتَلَىٰ، آپ نے سمجھا اللہ نے کیا فرمایا قربانی، اِنَّ هَٰذَا لَهُوَ الْبَلَاءُ، یہ ایک بہت بڑی بلا آزمائش تھی، امتحان تھا باپ بیٹے کا، اور کامیاب ہوئے، یہ کوئی ایک آزمائش تو نہیں تھی۔ وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَاتَمَّهُنَّ، ہم نے ابراہیم کو بہت ساری چیزوں میں آزمایا، کئی مرتبہ امتحان لیا، لیکن یہ بندہ ابراہیم، وَإِبْرَاهِيمُ الَّذِي وَفَّى، میرا بندہ ابراہیم نے جب بھی آزمایا پورا اترا، کبھی ناقص نہ اترا۔ فرمایا اللہ رب العالمین نے کہ ابراہیم کامیاب ہو، وہ ابراہیم الذی وفا، ابراہیم پورا کیا، یہ ایک آدمائش تھی، لیکن ابراہیم نے فاتمہن، ہم نے جب بھی ابراہیم کو آدمایا، ابراہیم ہماری آدمائش امتحان میں کامیاب اترا۔ تو یہ ایک قسم کی امتحان، اور یہ کس کا امتحان ہوتا ہے؟ ایمان کا۔ کس کا؟ اسے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، جس آدمی کا انما یبتلی الرجل علی حسب دینہ، اللہ تعالیٰ بڑا مہربان ہے، ہر آدمی کو اللہ ایمان، ہر آدمی کے کو آزماتا ہے تو اس کے ایمان کے اعتبار سے، اگر ایمان میں خوب پختہ ہے تو آزمائش بھی خوب سخت، اور اگر ایمان میں کمزور ہے تو اللہ تعالیٰ سوچتا ہے بہت زیادہ آزمائیں گے تو شاید صبر، یہ اوپر والے کی مہربانی، آزمائش بھی ایمان کے دین کی۔ اسی لیے رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ جب ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل پورے ہوئے تو اللہ نے کیا فرمایا، انہو من عبادنا المؤمنین، انہو من عبادنا المؤمنین، اے لوگو ہم نے دیکھ لیا کہ ایمان ابراہیم ایمان والے بندوں میں سے تھا، انہو من عبادنا المؤمنین۔ یہاں ایک چیز اور یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ نے ابراہیم اور اسماعیل کی ایمان مومن کا لقب کب دیا؟ مولانا ذرا سوچیں، ہاں بڑا عجیب سا معاملہ، جب بیٹے کی قربانی کرنے میں دونوں کامیاب اترے امتحان میں، تب اللہ نے کیا فرمایا، انہو من عبادنا، میرے دونوں بندے ابراہیم اسماعیل کیوں کامیاب اترے؟ چونکہ میرے دونوں بندے مومنوں میں سے تھے۔ تو قربانی یہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی ایک قسم کی ایمان کی علامت ہے، ایمان کا ثبوت ہے کہ ہاں یہ ایمان والا ہے۔ نمبر چھ اللہ اکبر، یہ قربانی جو ہے میرے بھائیو، قربانی اس کا ایک بہت بڑا فائدہ ہمیں جو دیتا ہے،
کہ جو انسان ہر قسم کی قربانی اور انہیں میں سے قربانی کیا ہے عید الاضحیٰ والی قربانی دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا ذکر خیر دنیا میں عام کر دیتے ہیں. ذکر خیر جانتے ہو نا ہاں؟ جانتے ہو؟ او ماشاء اللہ. امام بخاری کب گئے؟ کتنے سو سال ہو گئے مرے ہوئے؟ مسلم کا، ترمذی کا، اللہ کتنا زمانہ گزر گیا. لیکن تمہارے شہر حیدرآباد کا کل جو مرا ہوگا کوئی آدمی، اتنا لوگ اس کا ذکر نہیں کرتے جتنا آج سے 1200-1300 سال قبل کے. کیا کوئی ممبر ایسا ہے جو امام بخاری کے نام نہ لیتا ہو؟ کوئی ایسا ہے؟ پھر اس کو کہا جاتا ذکر خیر. اب ذرا سوچو اللہ نے کیا ارشاد فرمایا قربانی کا مسئلہ بیان کرنے کے بعد، سلام علی ابراہیم، سلام علی ابراہیم، اور ہم نے ابراہیم پر قیامت تک کے لیے سلامتی کا دروازہ کھول دیا. آج دنیا کے اندر اللہم جب بھی نما اللہم صلی علی محمد والا آل محمد کما علی ابراہیم والا آل، دیکھا باپ بیٹے پر، اللہم بارک علی محمد والا آل محمد کما بارکت علی ابراہیم والا آل، اتبع ملت ابراہیم حنیفا. اللہ اکبر. آج دنیا میں کوئی ایک انسان آپ کو ایسے نہیں ملے گا جو شاید ابراہیم علیہ السلام کا نام اچھے ذکر خیر کے ساتھ نہ لیتا ہو. پھر آگے اللہ نے کیا فرمایا، اور یہ جو ہمارے نبی ابراہیم اور اسماعیل نے قربانی دی، ہم نے ان کے قربانی کے برکت سے جو ان کے اوپر برکتوں کا دروازہ کھولا اور ذکر خیر دنیا میں عام کر دیا. اے قرآن والو، قرآن پر ایمان رکھنے والو، یہ میرا فضل و کرم صرف ابراہیم اور اسماعیل پر نہیں ہے بلکہ کذالک نجزی محسنین، جو بھی ابراہیم اسماعیل کا کردار اپنائے گا سب کے ساتھ ہمارا سلوک رحمت اور برکت کا جگہ ہوگا. آگے بات سنیں، کتنے ہو گئے؟ بس ہاں 2 منٹ اور. نمبر سات، کتنی بڑی نعمت. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، طوبی لمن جعلہ اللہ من سنن ابن ماجہ کی روایت، طوبی لمن جعلہ اللہ مفتاحا للخیر ومغلاقا للشر. اللہ تعالیٰ ہمیشہ میری اس امت کو ہرا بھرا رکھے جس کو نیکیوں کی چابی بنایا ہے اور برائیوں کا تار. اللہ اکبر. کیا مطلب بھائی؟ عام محلے میں رہتے ہیں، ممکن ہے مسجد کو لے لو، پتا نہیں زمین تو ہو سکتا ہے بابا آدم کے زمانے سے رہی ہو یہ جہاں بیٹھے ہیں آپ لوگ، لیکن اتنا عرصہ گزر جانے کے بعد اس محلے کے کسی باشندوں کو اللہ نے حکم دیا، یہاں چلو زمین خریدو ایک مسجد بنا دو تاکہ محلے کے لوگ اس میں نماز پڑھیں. دیکھا نیکی کی مفتاح، جس نے مسجد بنانے کے لیے سوچا، ہاں اللہ کیا، اللہ رسول کیا فرماتے ہیں، توبہ اللہ تعالیٰ ہر قسم کے برکتوں سے مالا مال کر دے، خوش رکھے جس کو نیکیوں کی چابی. مسجد سے لوگ محروم تھے، مسجد بنا دیا، مسجد ماشاء 3-4 منزلہ ہو، اگر آبادی ختم ہو جائے 5 کلومیٹر سے منارا نظر آئے گا مسجد حاجرہ کا. یہ ہے انسان. کچھ لوگ ایسی ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نیکیوں کی چابی بناتا ہے، اور جس کو نیکیوں کی چابی بنا دیا، من سن سنتن حسنتن، جس نے کوئی نیکی شروع کیا
اب قیامت تک جتنے لوگ اس نیکی پر عمل کریں گے اللہ تعالیٰ جتنا شروع کرنے والے کو ثواب دیا ہے اتنا سب کو دے گا، اور جتنے لوگ عمل کریں گے اتنا ہی ان کی نیکیوں کے برابر اس نیکی شروع کرنے والے کو بھی دے گا۔ ابراہیم علیہ السلام باپ بیٹے نے قربانی شروع کی، اب قیامت تک جتنی قربانیاں دی جائیں گی جتنا ثواب ہم کو ملے گا اتنا ہی کس کے نام اعمال میں؟ ابراہیم۔ کیوں؟ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، ہم نے ساری برکتیں بعد میں آنے والوں کے لیے بھی چھوڑ دیا ہے۔ کتنے ہو گئے؟ سات۔ آٹھویں چیز، اس کے بعد پھر کبھی اور موقع پر، اس کے لیے گھنٹوں کا معاملہ ہے، مثال کے ساتھ نہیں تم، اس لیے آخری چیز اور آٹھویں چیز، قربانی ہمیں شکر سکھلاتی۔ کیا؟ رب کا شکر۔ کیوں؟ زبیر بن مطعم کی حدیث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، خانہ کعبہ سامنے تھا، نبی علیہ السلام اکیلے وہاں بیٹھے تھے، اکیلے بالکل۔ میرا گزر ہوا، میں سوچا چلو محمد بیٹھے میں بھی دیکھوں اور کوئی کافر ہم کو دیکھ نہ لے۔ کہتے ہیں آئے نبی علیہ السلام ہم سے بات کر رہے تھے، اچانک آپ نے ایسے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی، ایسے اللہ اکبر۔ زبیر بن مطعم کہتے میں دیکھتا ہوں کوئی اوپر نظر، لیکن ان کو کون نظر آ رہا ہے جو ہم کو چھوڑ کے اس کو دیکھ رہے ہیں؟ تھوڑی دیر تک مندر، پھر تنہا ہم کو چھوڑے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم دور جا کر کے بیٹھ گئے۔ سر جھکا، پیشانی سے پسینے بہ رہے ہیں اور معلوم پڑتا ہے کسی سے کوئی گفتگو ہو رہی ہے۔ بہت دیر تک تماشا دیکھتا رہا، یہ ہمارے تماشا تھا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ کبھی ادھر کبھی نیچے، پیشانی سے پسینہ۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد مسکراتے ہوئے سر اٹھائے اور زبیر بن مطعم کہتے ہیں آپ اوپر کی طرف بہت دیر تک دیکھتے رہے، کوئی چیز دیکھ رہے ہیں، پھر آپ اٹھے اور میرے پاس آئے بیٹھ گئے۔ میں نے کہا کیا ہو گیا تھا آپ کو؟ کہا جبرائیل امین آئے تھے، جبرائیل امین آنے لگے، مجھے پتا چلا تو میں نے دیکھنا شروع کیا، آئے وہاں بازو میں بیٹھے اور آئے بشارت دے کر کے کہ آپ کے رب نے آپ کو حوض کوثر دیا ہے۔ کیا دیا ہے؟ حوض کوثر، بڑا بڑی نعمت، اور اس کا کارنے جو بنا ہے ہیرے اور جواہرات موتیاں جڑی ہوئی ہیں اور سجا سجا کر کے آپ کھورے رکھے گئے ہیں، اور آپ کھورے بھی اتنے، اکثر من عدد نجوم السما، آسمان کی ستاروں سے بھی زیادہ اللہ تعالی نے وہاں آپ کھورے ایسے رکھے ہوئے ہیں، اور کارنس پر بیٹھ کر کے کوئی مٹی اٹھائے اس حوض کی، تو اللہ رسول نے فرمایا اس حوض کی مٹی میں جو خوشبو ہے دنیا کے کسی مشک عمبر میں خوشبو نہیں، یہ ہمیں دیا ہے۔ پھر آنے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو ابتر۔ اللہ نے آپ کے حوض کوثر دیا، تو حوض کوثر تو مل گیا، اب آپ کیا کریں؟ اتنی بڑی نعمت کے لیے آپ رب کا شکر ادا کریں، اپنی دو عبادت فصلی لربک، اپنے رب ہی کے لیے نماز پڑھ کر کے، وانحر اور قربانی کر کے، یہ ہمیں شکر گزاری کا سبق دیتا ہے کہ رب کے بھی شکر گزار بنے اور اللہ کے بندوں کے بھی شکر گزار بنے۔ یہ آٹھ چیزیں میں نے بیان کی ہیں اور باتیں بہت زیادہ، پھر کسی اور موقع پر انشاءاللہ، چونکہ کہیں اور در سے وہاں پہنچنا بھی ضروری ہے، ویسے میں نے چھ آٹھ منٹ زیادہ لے لیا۔ اقول قولی ہذا، اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے اور سب کو قربانی دینے والا بنائے۔ ہاں، صرف وہ سال میں ایک دن نہیں،
ابھی مسجد کا اعلان ہو رہا ہے کہ فلاں جگہ 40 لاکھ کی زمین خریدی، یہ بھی ایک قربانی کا موقع ہے کہ اپنے مال، سمجھ گئے نا؟ پھر چلے گئے، دل چاہ رہا ہے ذرا سب اور داڑھی چھوٹی کر دے، کیوں؟ نفس کہتا ہے نہیں، قربانی تو شوق کے، جذبے کی، پسند کی. چلے گئے کپڑا خریدنے کے لیے، دیکھ رہے ایک پینٹ ہے جو اوپر سے نیچے تک پھٹی ہوئی ہے، جو سب سے قیمتی ہوگی پورے شوروم میں، ہے تو بڑی قیمتی، لیکن اللہ رسول فرمایا لعنت ہے اس پر کہ کپڑا پہننے کے باوجود بھی کھلا نظر آئے. لعنت سے بچنے کے لیے شوق کی قربانی کر دو، اس کی ضرورت ہے کیا؟ اور جب ہم قربانی دینے والے ہو گئے، ان شان یا کہو الابتر، اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اور آپ کی امتی جس دن قربانی دینے کا جذبہ پیدا ہو گیا، تو آپ کے دشمنوں کو تو اللہ ایسے ہی دنیا سے نیست و نابود کر دے گا. ہمیں پھر کسی اور چیز کی ضرورت ہے؟ کس کب؟ جب قربانی دینے والے بن جائیں تو. لیکن نہیں، سب کی قربانی دے دیں گے لیکن نبی کی سنت کے لیے قربانی نہیں دے سکتے. سب کے لیے دے دیں گے قربانی، قرآن احکام کے لیے قربانی دینے کے لیے تیار، کہیں گے وہ جس میں ہمیں ہمارا نفس. اللہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب.